السلام علیکم ناظرین، تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ تو امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھی ویڈیو لے کر آیا ہوں جس میں آپ کو موسم کے بارے میں بتاؤں گا، تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ تو ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ میں سے کوئی بھی میرے یوٹیوب چینل پہ نیو ہیں تو اس کو لائک سبسکرائب کر دیں تاکہ سب سے پہلے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ویڈیو کو کرتے ہیں سٹارٹ۔ ملک میں مانسون بارشوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے مختلف علاقوں میں صبح سویرے موسلادھار بارش ہوئی، جس کے باعث کئی سڑکیں زیر آب گئیں۔ نالہ نئی میں پانی کی سطح بلند ہونا شروع ہو گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ اب تک سب سے زیادہ بارش 70 ملی میٹر کے قریب بوکرا کے مقام پر ریکارڈ کی گئی ہے۔ راولپنڈی میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ ویسے راولپنڈی نے تمام نشیبی علاقوں میں واٹر پمپنگ سیٹس پہنچا دیے ہیں اور ایم ڈی واضح صورتحال کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے پہلے ہی 25 جون سے 1 جولائی تک شدید بارشوں کی پیش گوئی کی تھی، جس کے تحت ملک بھر میں مختلف مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع ہیں۔ مزید بارشوں کی صورتحال مظفر آباد اور گردنواں میں رات سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے گرمی کا زور ٹوٹ چکا ہے اور موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ کچھ پہاڑی علاقوں میں معمولی لینڈ سلائڈنگ بھی ہوئی ہے، مگر ٹریفک بحال ہے۔ پہاڑی علاقوں میں محتاط سفر کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ لاہور کی صورتحال: لاہور میں بھی بادل چھائے ہوئے ہیں اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے شہر میں آج بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ درجہ حرارت میں واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے اور آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 82% اور 14 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ تو ایک نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔